की हासिल हम हर बातिल से टकराते हैं اس مسئلے کو جو بچھیڑے گا پھر تاج اچھالے جائیں یہ مسئلہ ہے جب ایمان کا کیا خطرہ ہے جس موجا کا یہ مسئلہ ہے جب ایمان کا کیا خطرہ ہے جس موجا کا اس مسئلے کو جو بچھیڑے گا اس مسئلے کو جو بچھیڑے گا پھر تاج اچھالے جائیں گے میری زندگی کی پھر زندگی میں شرمندگی کی سب بار کے پونجی جدڑی کی ہم بدن میں کفن سجائیں گے کیا حاجت ہے میری زندگی کی پھر زندگی میں شرمندگی کی کیا حاجت ہے میری زندگی کی پھر زندگی میں شرمندگی کی سب بار کے پونجی جدڑی کی سب بار کے پونجی جدڑی کی ہم بدن پہ کفن سجائیں گے پر جو شدت گرمی سے تڑپا کل ساقی کو سر محشر میں دربل کے جام پلائیں گے اس روز جہاں بھی سڑکوں پر جو شدت گرمی سے تڑپا اس روز جہاں بھی سڑکوں پر جو شدت گرمی سے تڑپا کل ساقی کو سر محشر میں کل ساقی کو سر محشر میں بر بر کے جام پلائیں گے اللہ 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 اللہ